السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید ہے سب خیریت سے ہوں گے۔ موسم کافی حد تک تبدیل ہو چکا ہے، سردیوں کی آمد آمد ہے، طبیعت تھوڑی ناساز ہے، فدوی سکول حاضر ہونے سے قاصر ہے، اس لیے فدوی کو 2 یوم رخصت عنایت کی جاوے، آپ کی عین نوازش ہوگی العارض۔ یہ تھی رخصت برائے بیماری کی درخواست۔ anyway, آج آپ کو اپنا گاؤں اور آس پاس کے کچھ گاؤں دکھاتے ہیں بائک پہ۔ بائک ٹور کرانے کے لیے یوز ہوگا گو پرو ہیرو 3+ بلیک ایڈیشن۔ گو پرو ہیرو 7 بھی لانچ ہو چکا ہے تقریباً 1 ہفتہ پہلے، اچھی چیز ہے۔ گاؤں سے نکل پڑے، جانا کہاں ہے دیکھتے رہیے آگے آگے۔ یہ والا روڈ پہلے والے روڈ سے کچھ بڑا ہے، سامنے والے ٹرک میں میرے خیال میں گندم لے کے جا رہی ہے ٹرک، اس کو اوور ٹیک کرنے کی کوشش کریں گے۔ یہ ملتان روڈ ہے، ڈسٹرکٹ مظفر گڑھ ہے، میرے خیال میں پہلے پیٹرول ڈلوا لیں۔ یہ روڈ بہت زیادہ خطرناک ہے، بہت زیادہ ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں یہاں پہ۔ سوشل میڈیا پہ کیمپین چلائی ہوئی ہے اس کو ڈبل کرانے کے لیے، دیکھیں کیا بنتا ہے۔ بڑا روڈ چھوڑ دیا، اس ایریا کا نام مجھے پتہ نہیں ہے، البتہ یہ ڈسٹرکٹ مظفر گڑھ ہے، پنجاب پاکستان۔ رائٹ سائڈ پہ آپ کو سیم نالا نظر آ رہا ہے، یہاں پہ میں نے اسٹاپ کیا تھا، کنفیوز ہو گیا تھا کس سائڈ پہ جانا چاہیے، یہاں سے 2 سڑکیں نکل رہی تھیں، اس سائڈ پہ جانے کا ارادہ کیا ہے۔ اس سائڈ پہ دوست کا گھر بھی ہے، میں بھی اس سے ملاقات ہو جائے اور بلاگ بھی بن جائے۔ آپ کو پہلے کسی بلاگ میں نے بتایا تھا نا، ڈسٹرکٹ مظفر گڑھ میں بہت زیادہ آم پروڈیوس ہوتا ہے، یہ دونوں سائڈس پہ مینگو فارمز ہیں، کاٹن کراپ بھی ہے۔ یہ بکریوں کا ریوڑ آ گیا ہے، اس کو آرام سے کراس کرنا ہوگا۔ ٹیک کیئر۔ ایک اور ریور، اس کو بھی کراس کر لیتے ہیں۔ ابھی جس ایریا کی طرف میں جا رہا ہوں وہاں پہ بہت زیادہ عام ہے۔ اچھا، اس یوٹیوب چینل سے پہلے میں ایک فیس بک پیج پہ اپنی علاقائی زبان سرائکی میں ولاگنگ کر رہا تھا، میرے پاس کچھ پرانی فوٹیج پڑی ہے، وہ بھی میں سٹیپ بائی سٹیپ اپلوڈ کرتا رہوں گا۔ اگر آپ کو ہماری زبان سرائکی میں انٹرسٹ ہے تو وہ بھی دیکھیے گا، ٹائٹل میں ڈال دیا کروں گا۔ اردو ولاگ ہے تو وہ اردو ساتھ لکھ دیا کروں گا، سرائکی ہے تو ٹائٹل میں سرائکی ڈال دیا کریں گے۔